आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। 28 फरवरी को ईरान के सुप्रीम लीडर और दूसरे रहबर आला आयतुल्लाह खamenei की शहादत के 19 दिन बाद उन्हीं के दस्ते रास्त और ईरान की सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह अली लारिजानी को शहीद कर दिया गया है और उनकी शहादत के बाद मुज़ाकरात का बाब मुकम्मल तौर पर ख़त्म दिखाई दे रहा है, जबकि ईरान ने इजराइल से अली लारिजानी की शहादत का बदला लेने का ऐलान करते हुए नए मिसाइलों से तेल अवीव और दीगर इलाकों पर हमले किए हैं। पासदारान इनकलाब का यह कहना है कि इजराइल पर 100 से जायद मिसाइलों से हमला किया गया है और इन हमलों में 200 से जायद अफराद हलाक हो चुके हैं। ईरानी सदर मसूद पिशकियां और ईरानी फौज के सरबराह अमीर हातमी ने कहा है कि लारिजानी की शहादत का सख्त इंतकाम लिया जाएगा। ईरान का जवाब मुनासिब वक्त और जगह पर फैसला कौन और इंतहाई शदीद होगा, जबकि ईरानी मीडिया के मुताबिक अली लारिजानी और बसिज कमांडर गुलाम रजा सुलेमानी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। अली लारिजानी इनकलाब ईरान के बाद उभरने वाली अहम तरीन सियासी शख्सियात में शामिल थे। खamenei के करीबी मुशीर, ईरान इराक जंग में बतौर कमांडर कम अज कम 3 बार सदारती उम्मीदवार, 12 साल तक ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर रहे, जबकि अली लारिजानी ईरान और अमेरिका के दरमियान जोहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक मुज़ाकराती टीम के सरबराह भी रहे। अली लारिजानी का कत्ल अमरीकी FBI की तरफ से ईरान की अहम शख्सियात से मुतल्लिक मालूमात देने वालों को 1 करोड़ रुपए देने के ऐलान के 3 दिन बाद हुआ है। अहम बात यह है कि जिस वक्त अली लारिजानी का नाम लिस्ट में शामिल किया गया तो उन्होंने एक्स पोस्ट पर हजरत इमाम हुसैन का ये कॉल लिखा कि मैं मौत को सआदत के सिवा कुछ नहीं समझता और जालिमों के साथ जिंदगी को जिल्लत के सिवा कुछ नहीं समझता। FBI लिस्ट में ईरान के रहबर आला मुश्तबा खamenei, सुप्रीम लीडर ऑफिस में डेप्यूटी चीफ ऑफ स्टाफ, डायरेक्टर मिनिस्टर इंटेलिजेंस एंड सिक्योरिटी इस्माइल खतीब अली असगर हज्जाजी, सेक्रेटरी डिफेंस काउंसिल, सुप्रीम लीडर के मुशीर मेजर जनरल यायार रहीम, मिलिट्री ऑफिस चीफ, वजीर दाखिला ब्रिगेडियर जनरल सिकंदर मोमनी समेत 10 अहम शख्सियात को लिस्ट में शामिल किया गया है। जबकि आज इजरायली मीडिया ने यह दावा किया है कि ईरान के इंटेलिजेंस मिनिस्टर इस्माइल खतीब को भी हलाक कर दिया गया है। अभी तक ईरान ने इस पेशरफ पर कोई बाज़ाब्ता रद्द अमल नहीं दिया। अलबत्ता इस्माइल खतीब अली लारिजानी के अलावा वो दूसरी शख्सियत थे कि जिनसे मुतल्लिक मालूमात देने पर $1 करोड़ इनाम का ऐलान कर दिया गया था। ईरान के कौमी सलामती के सरबराह अली लारिजानी की शहादत की ईरानी हुकूमत ने भी बाज़ाब्ता तस्दीक कर दी है। नीम फौजी फौज बसिज के कमांडर गुलाम रजा सुलेमानी भी अमरीका इजराइल हमलों में शहीद हो चुके हैं। लारिजानी की शहादत का दावा सबसे पहले इजरायली वजीर दिफा इजराइल कैट्स की जानिब से सामने आया। कैट्स ने अपनी वजारत की जानिब से जारी बयान में कहा कि मुझे अभी चीफ ऑफ स्टाफ ने आगाह किया है कि सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी लारिजानी और ईरानी फौज बसीज के सरबराह को गुज़िश्ता रात मार दिया गया है। इसके बाद ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी ने भी अली लारिजानी की वफात की तस्दीक करते हुए कहा कि शोदा की पाक रूहों ने खुदा के नेक बंदे शहीद डॉक्टर अली लारिजानी की मदर रूह को अपने साथ मिला लिया है। ईरान और इस्लामी इनकलाब की तरक्की के लिए उम्र भर जद्दोजहद के बाद वो बिलाखिर अपनी दरीना ख्वाहिश को पहुंचे, निज़ाए इलाही पर लब्बैक कहा और खिदमत की महाज पर इज्जत के साथ शहादत का रुतबा पा लिया। लारिजानी के एक्स अकाउंट से भी ये पैगाम जारी कर दिया गया है कि ए अजीज कौम और ईरान के लोगों, खुदा का एक बंदा शहीद होकर अपने रब से जा मिला है। 67 साल अली लारिजानी को उस वक्त अमरीकी और इजरायली हमले में शहीद किया गया जब वो तेहरान के मज़ाफ़ाती इलाके में अपनी बेटी से मुलाकात करने गए थे। अली लारिजानी के जिन्हें एक प्रैग्मेटिस्ट के तौर पर देखा जाता था, सुप्रीम लीडर अली खamenei की शहादत के बाद ईरान की ताकतवर तरीन शख्सियात में से एक बनकर सामने आए थे। वो सुप्रीम लीडर अली खamenei की शहादत के बाद ईरान की सबसे बाअसर तरीन शख्सियत माने जाते थे। सुप्रीम लीडर के बाद ये ईरान के सबसे आला ओहदे के हामिल शख्स की शहादत है। लारिजानी कई दिहाइयों तक ईरानी निज़ाम का एक पुरसकून और अमलियत पसंद चेहरा रहे। वो ऐसे शख्स थे नाजरीन के जिन्होंने 18वीं सदी के जर्मन फिलोसोफर इमैनुअल कैंट समेत सियासत और इस्लामी अलूम पर कई किताबें लिखी। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी और पार्लियामेंट के स्पीकर रहे। अली लारिजानी ईरान के जोहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक अमरीका से मुज़ाकरात में भी पेश रहे। 1994 से 2004 के 10 सालों में लारिजानी ईरानी रियासती नशियाती इदारे के सरबराह भी रहे और इस अरसे में अगरचे वो बराह रास्त मुज़ाकरात में शामिल नहीं रहे, लेकिन मुज़ाकरात के पसे पर्दा मदद फराहम करने वालों में सरे फहरिस्त होते थे। अली लारिजानी ने 3 बार ईरान के सदारती इंतखाब में भी हिस्सा लिया। 2005 में सदारती इंतखाब हारने के बाद
انہیں سپریم نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کا سیکرٹری مقرر کر دیا گیا اور پھر چیف نیوکلیئر مذاکرات کار کی ذمہ داری بھی سونپ دی گئی۔ وہ مغرب کے ساتھ جوہری پروگرام سے متعلق مذاکرات میں مرکزی شخصیت بن گئے۔ علی لاریجانی نے اس عہدے پر ہوتے ہوئے ایران کی سیکیورٹی پالیسی، جوہری مذاکرات اور داخلی اور خارجی حکمت عملی میں مرکزی کردار ادا کیا۔ سال 2015 میں جب وہ پارلیمنٹ کے اسپیکر رہے، انہوں نے جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن کی پارلیمان سے منظوری حاصل کی۔ سب سے کلیدی کردار ادا کیا اس پورے عمل میں یہ وہ بین الاقوامی جوہری معاہدہ تھا ناظرین کہ جس کے تحت ایران نے 6 بڑی طاقتوں امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، روس اور چین کے ساتھ اگریمنٹ کیا۔ اس معاہدے کے تحت ایران کی جوہری سرگرمیوں کو محدود کرنا، یورینیم کی انریچمنٹ کو کم کرنا، جوہری توانائی کے پرامن استعمال کو تسلیم کرنا اور ریکٹر اور سٹوریج پر بین الاقوامی IAEA کو یہ حق دیا گیا کہ وہ ایران کے پلانٹس کا معائنہ کرے اور اس کے بدلے میں ایران پر عائد اقتصادی پابندیوں میں نرمی حاصل کرنا، یہ سب کچھ شامل تھا۔ اس معاہدے کو ایران کے جوہری مسئلے کا سب سے بڑا ڈپلومیٹک سلوشن سمجھا جاتا تھا اور اس کی ایرانی پارلیمنٹ سے منظوری لینے میں علی لاریجانی نے شب و روز ایک کر دیے۔ بطور سپیکر علی لاریجانی کا داخلی اور خارجی پالیسی، سیکیورٹی معاملات اور اقتصادی حالات سے متعلق قانون سازی میں مرکزی کردار رہا۔ اگست 2025 میں انہیں دوبارہ سپریم نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کا سیکرٹری مقرر کر دیا گیا۔ ایران میں یہ سب سے اعلیٰ سیکیورٹی عہدہ مانا جاتا ہے۔ علی لاریجانی نے ملکی سیکیورٹی اور داخلی کنٹرول کے ساتھ ساتھ بسیج اور IRGC کے ساتھ مضبوط تعلقات قائم کیے۔ امریکہ اور اسرائیل کے شدید دباؤ کے باوجود داخلی حکمت عملی کی ڈٹ کر قیادت کی۔ ایران کی داخلی اور خارجی حکمت عملی کو سخت موقف پر استوار کیا اور ایران پر حملے سے پہلے عالمی طاقتوں سے ہونے والے مذاکرات اور ڈائیلاگ میں بھی غیر رسمی کردار ادا کیا۔ عمان کے ذریعے ثالثی مذاکرات میں بھی آپ شامل رہے، لیکن جب اسرائیل اور امریکہ نے ایران کے جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا، اس کے بعد علی لاریجانی کا لب و لہجہ مزید سخت ہو گیا۔ ایران کے جوہری پروگرام کو لے کر اور پھر فوجی دفاع کے حوالے سے علی لاریجانی امریکہ اور اسرائیل کے لیے سخت گیر شخصیت واقع ہوئے۔ امریکی اور اسرائیل حملوں کے بعد انہوں نے سرکاری ٹیلی ویژن پر سخت پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور صہیونی حکومت نے ایرانی قوم کے دل کو آگ لگا دی ہے، ہم بھی ان کے دلوں کو جلا دیں گے۔ ہم صہیونی مجرموں اور بے شرم امریکیوں کو اپنے اقدامات پر پچھتانے پر مجبور کر دیں گے۔ ایران کے بہادر سپاہی اور عظیم قوم ظالم طاقتوں کو ایک ناقابل فراموش سبق سکھائے گی۔ علی لاریجانی نے امریکی صدر کے بارے میں یہ بھی کہا کہ ٹرمپ نے اسرائیل کے دباؤ اور اسرائیل کے مفادات کی وجہ سے امریکی پالیسی کو کنٹرول ہونے دیا ہے۔ صدر ٹرمپ اسرائیلی جال میں پھنس چکے ہیں۔ ناظرین، یہ سب کچھ آج صدر ٹرمپ کے اپنے انٹیلیجنس چیف بھی تسلیم کرتے ہوئے استعفیٰ دے رہے ہیں۔ علی لاریجانی سپریم لیڈر خامنئی کی شہادت کے بعد ایران کی 3 رکنی عبوری کاؤنسل کے ساتھ بھی اہم کردار ادا کرتے رہے۔ علی لاریجانی اور ان کا خاندان ایران کی سیاست، عسکری پالیسیوں، خارجی اور داخلی معاملات میں اس قدر انفلوئنشل اور اثر انداز تھا کہ ٹائم میگزین نے 2009 میں اس خاندان کو ایران کے کینیڈی قرار دیا تھا۔ ان کے والد مرزا ہاشم ایک ممتاز عالم دین تھے اور ان کے بھائی بھی ایران کی عدلیہ اور مجلس خبرگان میں اہم عہدوں پر فائز رہے۔ علی لاریجانی اپنے کئی اہم اثروں کے برعکس صرف مذہبی تعلیم تک محدود نہیں رہے، بلکہ انہوں نے جدید علوم پر بھی عبور حاصل کیا اور ان کے کریئر کا اصل محور سیاست رہا۔ اور اگرچہ ان کی پوری زندگی مذاکرات اور حل نکالنے سے عبارت تھی، مگر امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کے بعد ان کا رویہ بدلا۔ 13 مارچ کو تہران پر شدید بمباری کے باوجود وہ صدر پزشکیاں کے ساتھ یوم القدس ریلی میں شریک ہوئے اور مزاحمت کار بن کر سامنے آئے۔ اپنے آخری پیغام میں بھی انہوں نے مسلم امہ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اگر تم کسی مسلمان کی پکار کا جواب نہیں دیتے تو تم مسلمان نہیں ہو۔ امریکی محکمہ خارجہ نے ان کی گرفتاری یا معلومات دینے پر $10 ملین کا انعام رکھا۔ لاریجانی ایران کی سیکیورٹی، فوجی اور سیاسی نظام کے درمیان ایک پل کی حیثیت رکھتے تھے۔ ان کی موت کے بعد یہ پل منہدم ہو چکا ہے اور اسے ایران کا بڑا نقصان قرار دیا جا رہا ہے، گو کہ یہ امریکہ کا بھی اتنا ہی بڑا نقصان ہے۔ Because when the time comes to negotiate, to talk, if you do not have the people to talk to, the so-called moderates, the so-called educated people, the so-called people who are willing to listen and talk and negotiate, تو یہ امریکہ کا بھی بہت بڑا نقصان ہے۔ ان کی شہادت ایران کی فیصلہ سازی اور حکمت عملی پر گہرے اثرات ڈالے گی۔ وہ ایرانی قوم کو بند گلی سے نکالنے کا ہنر خوب جانتے تھے، مگر اب ایران کے لیے لاریجانی کا متبادل تلاش کرنا شاید اتنا آسان نہیں ہوگا۔ But as we speak, the regime is as strong as ever and continuing.
علی لاریجانی کی شہادت سے یہ بھی واضح ہو چکا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل ایرانی انتظامیہ میں ہر اس شخص کو نشانہ بنائیں گے کہ جو مذاکرات کی جانب مائل ہوگا۔ برطانوی اخبار دی گارڈین نے علی لاریجانی کے قتل کو آیت اللہ خامنئی کی شہادت سے زیادہ بڑا واقعہ قرار دیتے ہوئے لکھا ہے کہ لاریجانی ایرانی سیاست کے مضبوط محور تھے اور عالمی منظرنامے بالخصوص چین اور روس میں بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھتے تھے۔ دی گارڈین کے مطابق لاریجانی کا قتل جنوری 2020 میں پاسداران انقلاب کے سربراہ قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بعد دوسرا بڑا واقعہ ہے۔ لاریجانی کے قتل سے نیتنیاہو نے ٹرمپ کی ممکنہ جنگ بندی کے لیے ایک ایسی رکاوٹ کھڑی کر دی ہے جسے عبور کرنا بہت زیادہ مشکل عمل ہوگا، کیونکہ صدر ٹرمپ ایران میں جس ڈیلچی روڈریگو کو ڈھونڈ رہے تھے وہ شاید علی لاریجانی بن سکتا تھے، مگر اب ان کو قتل کرنے کے بعد ایران میں کوئی ایسی شخصیت شاید موجود نہیں کہ جو امریکہ کو قابل قبول ہو، اور اس قتل کا نقصان امریکہ کو بھی اتنا ہی ہوگا کہ جتنا ایران کو۔ دی گارڈین کے مطابق جب خامنئی کو قتل کیا گیا تو وہ فوراً ٹیلی ویژن پر ان لوگوں کے لیے نمودار ہوئے کہ جو اس بات سے فکر مند تھے کہ ایران کے پاس جنگی حکمت عملی نہیں ہے۔ علی لاریجانی نے ایرانی قوم کو اس مشکل وقت میں ایک تسلی بخش اور متوازن قیادت پیش کی۔ تمام تر جبر کے باوجود علی لاریجانی وہ شخصیت تھے کہ جو سخت گیر عناصر کو قابو میں رکھنے کی سب سے زیادہ صلاحیت رکھتے تھے۔ امریکی پروفیسر رابرٹ اے پیپ کا یہ ماننا ہے کہ ایران نے وہ حاصل کر لیا ہے کہ جس سے امریکہ اسے دہائیوں سے روکنے کی کوشش کر رہا تھا، یعنی کہ دی اسٹریٹ آف ہارموز کا کنٹرول۔ دوسرا یہ کہ ٹرمپ ہر گزرتے دن کے ساتھ گہری کھائی میں گرتے چلے جا رہے ہیں اور وہ غلطی پر غلطی بھی کر رہے تھے۔ امریکی صدر مسلسل غلطیاں کر رہے ہیں، ان غلطیوں میں انہوں نے امریکہ کو دنیا میں تنہا کر کے رکھ دیا ہے، جبکہ دوسری طرف عرب اور اسلامی ممالک ابھی تک ایران کے خلاف کوئی جارحانہ بیان اور کارروائی کرنے پر آمادہ نہیں ہوئے، بلکہ ایک بار پھر ایک اور سفارتی کوشش کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ آج ریاض میں عرب اور اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کا اجلاس ہوگا۔ پاکستانی وفد کی قیادت وزیر خارجہ اسحاق ڈار کریں گے، جبکہ سعودی وزیر خارجہ کے مطابق اجلاس میں علاقائی سلامتی اور سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان برادر ممالک کی علاقائی سالمیت خود مختاری کی مکمل حمایت کا اعادہ کرے گا اور پاکستان تمام ممالک کی سرزمین پر حملوں کے خاتمے پر بھی زور دے گا، جبکہ پاکستان جاری تنازع کے فوری خاتمے، مذاکرات اور سفارتکاری کی طرف واپسی پر بھی زور دے گا۔ آج بھی اسرائیل اور ایران کے ایک دوسرے پر حملے جاری رہے، جبکہ ایران کے پاسداران انقلاب نے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور قطر میں موجود تیل اور گیس تنصیب کے قریب رہائش پذیر شہریوں، ملازمین اور دیگر افراد کو علاقے سے نکل جانے کی وارننگ جاری کر دی ہے۔ پاسداران انقلاب سے منسلک خبر ایجنسی نے اپنے ٹیلی گرام چینل پر لوگوں کے لیے فوری وارننگ جاری کر دی ہے کہ وہ سعودی عرب کی سمراف ریفائنری، الجلیل پیٹرولیم کمپلیکس، متحدہ عرب امارات کی الحسن گیس فیلڈ، قطر کا مسعید پیٹرولیم کیمیکل کمپلیکس اور ہولڈنگ کمپنی قطر کی راس لفنان ریفائنری تنصیبات سے دور چلے جائیں۔ پاسداران انقلاب کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ تمام مراکز اب جائز ہدف یعنی کہ لیجیٹمیٹ ٹارگٹس بن چکے ہیں اور آئندہ چند گھنٹوں میں انہیں نشانہ بنا دیا جائے گا، جبکہ ایرانی نیوز ایجنسی نے یہ بھی خبر دی ہے کہ جنوبی پارس میں واقع دنیا کی سب سے بڑی گیس فیلڈ، جہاں قطر اور ایران دونوں کے مراکز موجود ہیں، اس پر فضائی بمباری کر دی گئی ہے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق اس حملے کے بعد یہ خدشہ پیدا ہو گیا ہے کہ تیل اور قدرتی گیس کی قیمتوں میں مزید تیزی سے اضافہ ہوگا، جبکہ قطر کہ جو اس وسیع آف شور فیلڈ کو ایران کے ساتھ مشترکہ طور پر استعمال کرتا ہے، اس نے حملوں کا الزام اسرائیل پر عائد کیا ہے، خبردار بھی کیا ہے کہ مشترکہ توانائی کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانا ایک خطرناک اور غیر ذمہ دارانہ اقدام ہے کہ جو عالمی توانائی کے تحفظ کو خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ اسرائیل اس سے پہلے بھی گزشتہ سال ایران کے ساتھ جنگ کے دوران ساؤتھ پارس فیلڈ پر حملہ کر چکا ہے۔ الجزیرہ نے اس حملے سے متعلق یہ لکھا ہے کہ ایران اس توانائی مرکز پر حملے کے بعد شدید غصے میں ہے اور وہ اس کا جواب پہلے سے کہیں زیادہ طاقت سے دے گا۔ یہاں اہم بات یہ ہے کہ گزشتہ روز علی لاریجانی کی شہادت کا بدلہ لیتے ہوئے ایران نے اسرائیلی شہروں پر کلسٹر بم بھی پھینکے ہیں کہ جس سے تیل اویو میں بڑی تباہی مچی ہے اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں کم از کم 192 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اسرائیل، امریکہ اور ایران اب ایک دوسرے پر بڑے بموں اور میزائلوں سے حملے کر رہے ہیں۔ امریکہ نے گزشتہ روز 5000 پاؤنڈ وزنی بم سے ایران کی ساحلی پٹی پر حملہ کر دیا کہ جہاں میزائل مراکز واقع ہیں، اور بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ امریکہ اب اسرائیل کی خواہش پر عمل کرتے ہوئے ایران کو مکمل طور پر تباہ کرنا چاہتا ہے۔
इसी वजह से गुज़िश्ता हफ्ते अमरीकी वज़ीर दिफा की धमकी को अमली जामा पहनाया जा रहा है। अमरीकी वज़ीर दिफा ने कहा था नाज़रीन के ईरान के खिलाफ अगले हफ्ते भरपूर हमले किए जाएंगे, और आज अमरीका ने ईरान पर 5000 टन वजनी बम गिराने का ऐलान कर दिया है। दूसरी तरफ ईरान ने आज भी खलीजी मुमालिक पर ड्रोन और मिसाइल हमले दागे हैं। दुबई को सबसे ज्यादा निशाना बनाया गया है। बगदाद में भी ईरानी हमले जारी हैं। सऊदी अरब के सफारती इलाके में भी ड्रोन हमला किया गया है, जबकि ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरगची का हमसाया मुमालिक पर हमलों से मुतल्लिक ये कहना है कि शहरी इलाकों के करीब हमलों की जिम्मेदारी अमरीका पर आयद होती है। जंग अमरीका ने मुसल्लत की और फिर अमरीकी फौजी अड्डों से निकलकर होटल्स में मुंतकिल होना शुरू हो गए कि जिसकी वजह से उन्हें निशाना बनाया गया। अल जजीरा से गुफ्तगू करते हुए ईरानी वजीर खारजा का कहना था कि जंग के बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से मुतल्लिक नए प्रोटोकॉल्स तरतीब देने होंगे। ईरान सीज फायर नहीं बल्कि जंग खत्म करना चाहता है, और वो भी तमाम फ्रंट्स पर, चाहे वो लेबनान में हो, यमन में हो या फिर इराक या ईरान समेत पूरे खित्ते में। ईरान के मुताबिक अबनाए हुर्मुज़ सिर्फ अमेरिका, इजराइल और उनके इत्तेहादियों के लिए बंद है, जबकि आज मुत्तहिदा अरब अमारात ने कहा है कि वो अमेरिकी क़यादत में अबनाए हुर्मुज़ की सिक्योरिटी लेने के लिए तैयार है। ताहम ईरान ने भारतीय जहाजों को अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने के लिए शराइत सामने रख दी हैं और यह कहा है कि अगर भारतीय जहाज को गुजरना है तो ईरान के 3 जहाज वापस करना होंगे। रॉयटर्स के मुताबिक ईरानी तेल से भरे 3 जहाज भारतीय बंदरगाह पर खड़े हैं और उन्हें उस वक्त कब्जे में लिया गया था कि जब भारत और अमेरिका के दरमियान तजारती डील हो रही थी। रॉयटर्स के मुताबिक ईरान ने इसके अलावा भारत पर यह भी शर्त आयद कर दी है कि अबनाए हुर्मुज़ में फंसे 22 जहाजों के लिए दवाइयां, तिब्बी आलात भी ईरान को फराहम करनी होंगी। ईरान की तरफ से अबनाए हुर्मुज़ को अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के लिए मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, जबकि भारत जैसे मुमालिक पर शराइत आयद कर दी गई हैं। तहम अमरीकी सदर को इत्तेहादी मुमालिक की तरफ से मुकम्मल इंकार का सामना है। गुज़िश्ता रात पहले अमरीकी सदर ने इत्तेहादी मुमालिक पर तंकीद की, मगर फिर उन्हीं मुमालिक से मदद के तलबगार भी रहे। लेकिन यूरोपियन मुमालिक ने अमरीका को वाज़ेह पैगाम दे दिया है। फ्रांस की जिसको कल तक सदर ट्रंप साथ देने में 10 में से 8 पॉइंट दे रहे थे, फ्रांस ने भी अबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के ऑपरेशन में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया है, जबकि बरतानिया ने एक बार फिर यह कहा है कि यह हमारी जंग नहीं है, हम किसी नए तनाज़े में शामिल नहीं होना चाहते। जबकि फ्रांसीसी सदर का यह कहना है कि फ्रांस एक ऐसे इत्तेहाद की तैयारी कर रहा है कि जो कशीदगी कम होने के बाद आजादाना जहाज रानी की जमानत फराहम कर सके। यूरोपियन यूनियन और नेटो के अहम तरीन अमरीकी इत्तेहादी मुमालिक की तरफ से अमरीकी सदर को किए जाने वाला इनकार, रिजेक्शन, बहुत से सवालात को जन्म दे रहा है, क्योंकि दूसरी जंग अजीम के बाद शायद ये पहला मौका है कि जब इन मुमालिक ने अमरीका के साथ खड़ा होने से इनकार कर दिया है। सवाल ये पैदा होता है कि नेटो और इत्तेहादी मुमालिक की तरफ से सदर ट्रंप की दावत को कबूल क्यों नहीं किया जा रहा। इसकी मुतअद्दिद वजूहात हैं। पहला, नेटो मेंबरान का ईरान के खिलाफ किसी भी कार्रवाई में शमूलियत की वजह नेटो अलायंस का आर्टिकल 5 है, कि जिसमें यह लाजमी करार दिया गया है कि नेटो सिर्फ उसी वक्त मुतहर्रिक होगा कि जब किसी एक मेंबर मुल्क पर हमला किया जाएगा। इसके अलावा नेटो मुमालिक ये भी समझते हैं कि ये जंग तो ईरान पर अमरीकी हमले की वजह से शुरू हुई है, तो उन पर यह लाजिम नहीं कि वो इस जंग में शामिल हो। दूसरा, नेटो मुमालिक के अपने अंदर अभी तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलने के मामले पर भी तकसीम पाई जाती है। जर्मनी, स्पेन और इटली वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं कि यह हमारी जंग है नहीं। तीसरा आंसर यह है कि नेटो मुमालिक और इत्तेहादी ये समझते हैं कि अगर ईरान के खिलाफ किसी भी कार्रवाई में शमूलियत इख्तियार की गई तो ये जंग या ये तनाज़ा मशरिक़ वस्ता से होता हुआ यूरोपियन मुमालिक तक जा पहुंचेगा और ईरान यूरोपियन मुमालिक के असासों पर भी हमले शुरू कर देगा। नेटो मुमालिक को चौथा खदशा ये लाहक है कि अगर सफारतकारी की बजाय मिलिट्री इंगेजमेंट्स की गई, उनको तरजीह दी गई, तो इन मुमालिक के मैरीटाइम मिशंस में रुकावट पैदा हो जाएगी और इसलिए सफारती हल की जानिब जाना ज्यादा बेहतर है। इसके अलावा चूंकि नेटो मुमालिक रूस के खिलाफ यूक्रेन का साथ दे रहे हैं और रूस ईरान की मदद कर रहा है, तो ऐसा करने से हो सकता है कि अगर ईरान के खिलाफ जंग में शामिल हो जाया जाए तो ये ऐन मुमकिन है कि अमरीकी सदर कल जंग खत्म करने का ऐलान कर दें और इन मुमालिक के पास जंग जारी रखने के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन बाकी ना बचे। इसके अलावा नेटो मुमालिक ये भी देख रहे हैं कि ईरान के खिलाफ जंग से उनके सफारती ताल्लुकात खराब हो जाएंगे और उनकी मुईशत पर बराह रास्त असर इसके अलावा होगा। जबकि सबसे अहम अंसर कि जो नेटो और इत्तेहादी मुमालिक को ईरान के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई से रोक रहा है, वो सदर ट्रंप की अपनी शख्सियत है, उनकी पॉलिसीज हैं, जिसके ऊपर अब एतमाद इनको नहीं रहा। नेटो एंड यूरोपियन यूनियन डू नॉट ट्रस्ट प्रेसिडेंट ट्रंप। इसकी वजह नेटो और इत्तेहादी मुमालिक पर सदर ट्रंप की मुसलसल तंकीद है।
सदर ट्रंप पर नेटो और यूरोपियन ममालिक के दरमियान एतमाद में फुकदान का आगाज उस वक्त हुआ नाजरीन कि जब सदर ट्रंप ने यूरोपियन ममालिक से कहा कि यूक्रेन को मुहैया करने वाले असलहे की रकम अब अमरीका नहीं देगा, यूरोपियन ममालिक खुद अदा करेंगे। इस मुतालबे के साथ साथ सदर ट्रंप यूक्रेन पर दबाव भी डाल रहे हैं कि वो पुतिन के साथ मुआहिदा करें और फिर जंगबंदी का ऐलान कर दें। मगर सदर ट्रंप की तरफ से व्हाइट हाउस में सदर ज़ेलेंस्की को गैम्बलिंग विद द थर्ड वर्ल्ड वॉर कहना वो मौका था शायद कि जब नेटो और यूरोपियन ममालिक को मालूम हुआ कि सदर ट्रंप अमरीकी खारजा पॉलिसी को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर रहे हैं और ये पॉलिसी उनके लिए किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की से सदर ट्रंप के झगड़े लाइव टेलीविजन के ऊपर इस तरह का तबादला ख्याल, इस जिल्लत आमेज रवैये से बात करना और फिर यूक्रेन के लिए हथियार मुफ्त फराहम ना करने के ऐलान के बाद यूरोपियन ममालिक ने रूस के खिलाफ जंग जारी रखने के लिए यूक्रेन की इमदाद जारी रखने का ऐलान कर दिया। बरतानवी वजीर आजम ने यूक्रेन के दिफा के लिए 2.26 अरब पाउंड मालियत के एक ऐसे मुआहदे पर दस्तखत भी किए। अपने दौरे सदारत के 14 माह के दौरान सदर ट्रंप मुसलसल यूरोपियन ममालिक से उलझते रहे, कभी यूक्रेन जंग को लेकर तो कभी तजारती टैरिफ्स के मामले पर। यूक्रेन सदर से झड़प के साथ साथ सदर ट्रंप ने ग्रीनलैंड पर कब्जे का ऐलान भी कर दिया और यह कहा कि अगर यूरोपियन ममालिक ग्रीनलैंड पर कब्जे में मदद नहीं करेंगे और इसकी मुखालिफत करेंगे तो अमरीका 1 फरवरी से यूरोपियन ममालिक से आने वाली तमाम अशिया पर 10% और 1 जून से 25% तक टैरिफ आयद कर देगा। यूरोपियन ममालिक ने अमरीकी सदर की टैरिफ धमकी को मुस्तरद कर दिया। बरतानवी वजीर आजम स्टारमर ने अमरीकी टैरिफ के इस्तेमाल को इत्तेहादियों के खिलाफ गैर मुनासिब करार दिया, जबकि बरतानिया की वजीर खारजा ने यह वाज़ेह किया कि ग्रीनलैंड का मुस्तकबिल सिर्फ ग्रीनलैंड के बाशिंदों और डेनमार्क के फैसले के ताबे है। यूरोपियन ममालिक और सदर ट्रंप के दरमियान महाजराई जारी रही और यूरोपियन ममालिक की जानिब से सदर ट्रंप के मुतालबे की मुखालिफत करने पर सदर ट्रंप ने 23 मई 2025 को यूरोपियन ममालिक पर भारी टैरिफ भी आयद करने की धमकी एक बार फिर दे डाली और कहा कि 1 जून से यूरोपियन ममालिक की मसनूआत पर 50% टैरिफ आयद करने की सिफारिश दूंगा और इसके नतीजे में यूरोप मैन्युफैक्चरर्स और इन सब की जो प्रोडक्ट्स हैं ये तैयार करदा लग्जरी अशिया, अद्वियात और दीगर सामान पर सख्त टैक्स आयद हो जाएंगे। अमरीकी मैगजीन द एटलांटिक ने अपने तज्जिए एवरीवन बट ट्रंप अंडरस्टैंड्स व्हाट ही इज डन में लिखा है कि सदर ट्रंप ने ना तो स्ट्रेटेजिक अंदाज में सोचा, ना ही वो तारीखी, ना ही जोग्राफियाई, हत्ता कि वो मंतकी अंदाज में भी नहीं सोचते और यही वजह है कि उनका रवैया एक जगह और होता है और वो रवैया दूसरी जगह जाकर मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाता है। द एटलांटिक के लिए एन एप्पलबॉम ने अपने तज्जिए में लिखा है कि सदर ट्रंप अपने फैसलों के वसी असरात पर गौर नहीं करते। जब ये फैसले गलत साबित होते हैं तो वो जिम्मेदारी भी कबूल नहीं करते। इसकी बजाय वो महज अपनी ख्वाहिश और फौरी जज्बे के तहत अमल करते हैं और जब वो अपना मौक़िफ़ बदलते हैं और अगर कुछ ना बन पाए तो वो सीधा झूठ बोल देते हैं। एन एप्पलबॉम ने लिखा है कि सदर ट्रंप की गुज़िश्ता 14 महीनों पर मुश्तमिल दौरे सदारत के दौरान वो तन्हा पसंदी और साम्राज्यत की सोच पर अमल करते रहे हैं, मगर इस हफ्ते कुछ टूट गया है। सदर ट्रंप के ऐसे फैसलों के नतीजे में कि जिनकी वो खुद वजाहत नहीं दे पा रहे। अब नाए हुर्मुज़ ईरानी बारूदी सुरंगों और ड्रोन्स की वजह से बंद हो चुकी है। उनके इक़दामात दुनिया भर में तेल की कीमतों में इजाफा करवा चुके हैं। इनफैक्ट दिस इज बीइंग टर्म्ड एज द वर्स्ट ऑयल एंड एनर्जी क्राइसिस इन द हिस्ट्री एवर। और वो इस मसले को भी हल करने के लिए अमरीकी बहरिया का इस्तेमाल चाहते हैं कि जो कि ना सिर्फ मुश्किल है बल्कि खतरनाक भी है। एन एप्पलबॉम के मुताबिक सदर ट्रंप इस तंजीम को धमकियां दे रहे हैं कि जिसकी बुनियाद खुद अमेरिका ने 1949 में रखी थी। ट्रंप के नजदीक ये धमकियां जायज हैं, मगर क्योंकि उन्हें इस वक्त एक मसला दरपेश है लिहाजा वो ये चाहते हैं कि दूसरे ममालिक इसे हल करें। सदर ट्रंप इससे बेपरवाह हैं कि उन्होंने पिछले महीने या फिर पिछले साल इन ममालिक के रहनुमाओं से क्या कहा था, उन्हें क्या धमकियां दी थी और उनकी किस तरह इज्जत अफजाई की थी। उनके फैसलों से उन ममालिक में राय आमा कैसे तब्दील हुई है। सदर ट्रंप ने यूरोपियन ममालिक पर टैरिफ आयद किए, उनके सिक्योरिटी खदशात का मजाक उड़ाया और बार बार उनकी तौहीन की, हत्ता के कनाडा को 51st स्टेट करार दे दिया और ग्रीनलैंड पर कब्जा करने का ऐलान कर दिया। इस सब के बावजूद सदर ट्रंप उन ममालिक से उम्मीद कर रहे हैं कि मुश्किल वक्त में यूरोप अमेरिका की मदद करेगा। फैंटास्टिक। यूरोपियन ममालिक शायद इस सब को बर्दाश्त कर लेते अगर ट्रंप अब उनकी सलामती के लिए हकीकी खतरा न बन चुके होते। 14 महीनों में ट्रंप ने अमन की बात करते हुए भी रूसी जारियत को तकवीत दी है। उन्होंने यूक्रेन को फौजी और माली इमदाद बंद कर दी है कि जिससे
व्लादिमीर पुतिन को नई उम्मीद मिली है। इस सब का नतीजा अब ये निकला है कि कनाडा, जर्मनी, फ्रांस, इटली, बर्तानिया समेत अहम तरीन इत्तेहादियों ने सदर ट्रंप की हमायत और मदद करने से साफ लफ्जों में इनकार कर दिया है। He remains the bully, but the bully has been isolated. ऐसा नहीं कि ये मुल्क बुज़दिल हैं, बल्कि वो कैलकुलेटिंग स्टेप्स ले रहे हैं, क्योंकि उन्हें ये लगता है कि उनकी कुर्बानी वॉशिंगटन में कोई अहमियत नहीं रखती। एन एप्पलबॉम ने अपने तज्जिए का इख्तिताम इन जुमलों से किया है नाजरीन कि अब ज्यादातर ममालिक ने ट्रंप के इक़दामात के पीछे कोई मंतक तलाश करना छोड़ दी है और वो समझते हैं कि उनकी कोई भी मदद बेमायनी होगी। चंद दिन या फिर हफ्तों बाद सदर ट्रंप को यह भी याद नहीं रहेगा कि ऐसा कुछ हुआ भी था। नाजरीन, सदर ट्रंप की इन्हीं साम्राज्य, लापरवाही और अनाप परस्ती पर मबनी पॉलिसीज के नतीजे में अब अमेरिका के अंदर से ईरान के खिलाफ जंग पर भी सवालात उठ रहे हैं। अमेरिका की नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर के डायरेक्टर जो केंट के इस्तीफे के साथ साथ अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी एहलकारों को ईरान से मुतल्लिक सेनेट में सख्त सवालात का सामना है। गुज़िश्ता रोज सेनेट इंटेलिजेंस कमेटी में अमरीकी सेनेटर्स ने ईरान पर स्कूल हमले से मुतल्लिक सवालात पूछे तो अमरीकी इंटेलिजेंस ऑफिशियल्स के पास किसी सवाल का जवाब नहीं था। ताहम आज अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन में कौमी सलामती के हवाले से सेनेट की इंटेलिजेंस कमेटी की एक अहम तरीन ब्रीफिंग के दौरान सनसनीखेज इंकशाफात सामने आए हैं कि जहां पाकिस्तान, रूस, चीन, शुमाली कोरिया और ईरान को अमरीका के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया गया है। अमरीका में ईरान जंग से मुतल्लिक मुसलसल सवालात पूछे जा रहे हैं, मगर सदर ट्रंप के सबसे बड़े इत्तेहादी नेतन्याहू से कोई सवाल अभी तक नहीं पूछ रहा। बहरहाल नेतन्याहू को तो खुद भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम आज ये दरपेश है कि वो दुनिया को बावर करवा सके कि वो जिंदा है। ईरानी शहरों के अलावा ईरानी लीडरशिप को भी मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है और आज ईरान ने एक स्वीडिश शहरी को इजराइल के लिए जासूसी करने पर फांसी दे दी है। ईरानी अदलिया से वाबस्ता न्यूज एजेंसी ने के मुताबिक इस शख्स की शनाख्त कोरिश केवानी के नाम से की गई है और इसे हसास मकामात की तस्वीर और मालूमात इजराइल को फराहम करने के इल्जाम में सजाए मौत दे दी गई है। छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। स्टे विद अस। हमारे साथ मौजूद हैं इरानियन सहाफ़ी तज्जिया निगार डॉक्टर राशिद नकवी साहब। ईरान की तरफ से सख्त तरीन रद्द अमल की धमकी दे दी गई है। अली लारिजानी सेक्रेटरी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल और एक वेटरन पावर ब्रोकर की शहादत के बाद, जबकि ईरान की बेसिज पैरामिलिट्री फोर्स के कमांडर भी गुलाम रजा सुलेमानी की शहादत के साथ साथ मजीद शहादतों का भी इंकशाफ अभी हो रहा है एज वी स्पीक। व्हाट डज दिस मीन? क्या ये कॉन्फ्लिक्ट मजीद आगे बढ़ेगी? हमारे साथ डॉक्टर राशिद नकवी मौजूद हैं। डॉक्टर राशिद नकवी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका साथ देने का। सर, आयतुल्लाह खamenei की शहादत के बाद ईरान को सबसे बड़ा धचका लगा है अली लारिजानी की शहादत से। फरमाई दीजिएगा, डज दिस चेंज द एंटायर कैलकुलस राइट नाउ? यानी कि जो जंग शायद आहिस्ता आहिस्ता इख्तिताम की बातें हो रही थी, रैप अप की बातें हो रही थी, डू यू फील के अस्सिर नौ तमाम जो शिद्दत है वो रीसेट हो गई है? यहाँ पे एक निज़ाम है, उस निज़ाम के तहत जो सुप्रीम लीडर शहीद होते हैं, पूरी की पूरी मिलिट्री लीडरशिप जो है वो उनके साथ शहीद हो जाती है, लेकिन 1 घंटे के अंदर भरपूर जवाब जाता है और ऐसा हमला होता है कि अमेरिका और इसराइल खुद परेशान हो जाते हैं कि हमने क्या सोचा था और यहाँ से हमें क्या जवाब मिल रहा है। तो ये सिस्टम चल रहा है जी, बहुत भरपूर तरीके से चल रहा है। अवाम पूरी की पूरी मैदान में खड़ी है, अवाम और हुकूमत एक पेज पे है और जोशो जज्बा अपने इंतहा को पहुंचा हुआ है। दोनों जो बड़ी कुव्वतें इस वक्त ईरान के पास हैं, वो पूरी की पूरी, जिसे आप कह सकते हैं कि पूरे सही अंदाजे से उनको इस्तेमाल कर रहा है, या इस्तेमाल हो रही हैं या उनको पेश किया जा रहा है। मिसाइल टेक्नोलॉजी, कल भी नए मिसाइल जो है उन्होंने दोबारा, जिसे आप कह सकते हैं कि पहली दफा दागे। इसका मतलब है कि स्टोर में अभी बहुत गुंजाइश है, अब तो नया से नया मिसाइल आ रहा है। दूसरी तरफ जो बड़ी ताकत है उनके पास अवाम की ताकत है, अवाम पूरी की पूरी अपनी हुकूमत के साथ खड़ी है। अब देखना यह है कि आलम इस्लाम कहाँ पे खड़ा है और हमसाया ममालिक कहाँ पे खड़े हैं और मजलूम की हिमायत करने वाले कहाँ पे खड़े हैं और ह्यूमन राइट्स वाले कहाँ पे खड़े हैं और जंगों की जो बड़े बड़े कन्वेंशंस और जंगों के बारे में जो असूल ज़वाबित बनाने वाले हैं वो कहाँ पे खड़े हैं, आलमी इदारे कहाँ पे खड़े हैं। ये बहुत सारे सवालात हैं कि जो इस वक्त सर, वो कि इक़वाम मुत्तहिदा में किसी एक भी करारदाद में इजराइल या अमेरिका का नाम नहीं लिया गया, लेकिन दूसरी तरफ सऊदी अरब में
اہم ترین ایک ایمرجنسی میٹنگ کال کر دی گئی ہے تمام تر فورن منسٹرز کی فرام دا عرب اینڈ مسلم کنٹریز. آپ کیا توقع رکھ رہے ہیں کہ اس میٹنگ کے اندر کیا ڈسکس ہوگا؟ بیکاز یہ ذہن میں رکھیے کہ پچھلے 18 دن سے گلف ممالک کے اوپر پے در پے ایران کے حملے ہیں اور ان کی طرف سے بارہا بہت کوشس طریقے سے آگے بڑھا جا رہا ہے. کوئی ریٹیلیٹری اٹیک نہیں ہوا, کوئی واپس جواب نہیں دیا گیا ابھی تک. دیکھیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. آپ اگر خود ایران کی فارن منسٹری کے اس جنگ سے پہلے کے ایک ہفتے کی ایکٹیویٹیز کو دیکھیں, ایران کی فارن منسٹری, ایران کے فارن منسٹر وہ بار بار چیخ کے ٹیلی فون کر کے خود جا کے ان کو کہہ رہے تھے اپنی سرزمین کو ہمارے خلاف استعمال کرنے کی اجازت مت دو. حتیٰ بعض ممالک نے سعودی عرب سمیت کہا, اس وقت وعدہ کیا کہ ہم اپنے ملک کو, اپنی سرزمین کو آپ کے خلاف استعمال ہونے کی اجازت نہیں دیں گے. لیکن عملاً دیکھا کہ سب سے زیادہ خطرناک حملے تو یہاں سے ہو رہے ہیں. ٹرمپ کی آواز پہ لبیک نہ روئٹرز کی کہیں. خبر کے حالات کو مطابق دیکھیں, گراؤنڈ ریئلٹیز کو عرب دیکھیں. ممالک کی طرف سے اب یہ بھی خواہش کا اظہار کیا گیا ہے کہ جو کام امریکہ نے شروع کیا وہ اختتام تک اس کو پہنچائے. مسئلہ اب صرف یہ ہے کہ سر آپ ایک طرف وہ کہتے ہیں سویلین کیجولٹیز بھی ہو رہی ہیں, سویلین تنصیبات پہ بھی اٹیک کیا جا رہا ہے, دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ اس کا جواب بھی نہ دیا جائے, مگر ایٹ دا سیم ٹائم یہ یقیناً ایک اپرچونٹی تو بیچ میں ضرور ہے. اسرائیل نے جس طرح ابھی واس ساؤتھ پارس آف شور گیس فیلڈ کے اوپر اٹیک کیا ہے, اس حوالے سے قطر نے بھی بہت زیادہ اسرائیل کے خلاف برہمی کا اظہار کیا ہے کہ اس طرح کے جوائنٹ انرجی انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کرنا خطرناک بھی ہے اور غیر ذمہ دارانہ اقدام بھی ہے. تو یہ اپرچونٹی جو ہے آپ کو لگتا ہے یہ اویل کریں گے گلف ممالک کے اسرائیل کے جو اس طرح کے اقدامات ہیں اب انرجی تنصیبات کو, آئل تنصیبات کو نشانہ بنانا, اس کو روکا جائے؟ دیکھیں, عرب ممالک کو ایران نے, جو ہم میڈیا میں یہاں پہ دیکھ رہے ہیں یا ان کے جو اعلیٰ عہدیدار ہیں, وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان عرب ممالک کو کنوے کر دیا تھا کہ جہاں کہیں پہ بھی اس خطے میں امریکہ کا کوئی مفاد ہوگا, چاہے وہ فوجی مفاد ہوگا, چاہے وہ اقتصادی مفاد ہوگا, چاہے کسی اور طرح کا, ہم اس کو نقصان پہنچائیں گے. تو یہ بات تو ماننی پڑے گی کہ جہاں سے حملہ ہوگا وہاں سے تو ایران جواب دے گا, اور وہ اناؤنس جواب دیتا ہے. یہ نہیں کہتا کہ خفیہ طور پہ جیسے اسرائیل کا طریقہ کار ہے یا امریکہ کا ہے کہ وہ بڑی بڑی شخصیات کو جس انداز سے قتل کر رہا ہے. تو یہ تو جنگی جو اصول ہیں, جو خود کنونشنز ہیں آپ کے یونائٹڈ نیشن کے, ان کے خلاف ہے. تو اس بات کی طرف بھی تو توجہ دیں نا. آپ صرف جو ہے وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں. باقی یہ بات بہت اچھی بات ہے, یہ جو ابھی قطر نے جو بات کی ہے, یقیناً باقی ممالک کو بھی اس طرح کی آواز اٹھانی چاہیے, کیونکہ اس وقت ایران نے ایک بڑا ایک اصولی موقف لیا, میں سمجھتا ہوں, اور وہ ان کی عوام کا بھی یہی نعرہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر خطہ پرامن ہوگا تو سب کے لیے پرامن ہوگا, اگر ناامن ہوگا, اگر یہاں پہ بربادی ہوگی, سیکیورٹی نہیں ہوگی, تو پھر کسی کے لیے بھی نہیں ہوگی. تو یہ اس وقت ایران کی عوام کا مزاج تو یہ بن چکا ہے, اور ظاہر ہے عوام اور لیڈرشپ اس وقت ساتھ ساتھ چل رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا کریٹیکل ٹائم ہے عرب ممالک کو, مسلم ممالک کو. میں سمجھتا ہوں کہ نیٹو کے وہ ممالک جو اس وقت ٹرمپ کی بات پہ انہوں نے انکار کیا, ان سب کو اس تیسری عالمی جنگ کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے. ایران اس وقت سروائیول کی جنگ میں ہے. وہ تو سر یہ اب جس طرح علی لاریجانی ایک ویٹرن پاور بروکر تھے, ماڈریٹ آواز تھے, بڑا اہم ترین کردار انہوں نے ماضی میں بھی ادا کیا ہے نیگوسیشنز کے حوالے سے, ان کا اسرائیل کی طرف سے ان کا ایلیمینیٹ ہو جانا یہ کتنا بڑا دھچکا ہے ایران کے لیے, اینڈ ہاؤ ایزی ول اٹ بی ٹو فل اپ دی اسپیس اور فل ہز بوٹس اگین؟ دیکھیں, ایران کے پاس شخصیات کی کمی نہیں ہے. ایران کے کیا جو فارن منسٹر ہیں اس وقت, وہ مذاکرات میں نہیں گئے. انہوں نے کتنے اچھے انداز سے اس عرصے کو چلایا. 2 دفعہ تو آپ نے مذاکرات کے درمیان ان کو ٹارگٹ کا نشانہ بنایا. بھئی آپ کیسے شکوہ کر سکتے ہیں کہ وہ ماڈریٹ ہے اور وہ ہارڈ لائنر ہے؟ نہیں, ایران کے اندر ماڈریٹ ہارڈ لائنر والی بات نہیں ہے. وہ اپنے ایک اصولی موقف کو لے کے آگے چل رہے ہیں, اور ایک سے ایک بڑی شخصیت یہاں پہ موجود ہے. شخصیات کے عنوان سے کوئی یہاں پہ کوئی ایسی جسے آپ کہیں گے کوئی بہت بڑا خلاف پیدا ہو جائے گا, وہ نہیں ہے. لیکن سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو کرائسس ہے اس کے خطے اور عالم اسلام اور اس پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے, اس کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ فلاں ماڈریٹ تھا تو وہ اب چلا گیا تو نہیں ہوگا. نہیں, ایران کی ایک بڑی ایک طے شدہ پالیسی ہے, وہ اسی کو لے کے آگے چلتا ہے. شخصیات آتی جاتی رہتی ہیں. یہ ابھی کتنا عرصہ ہوا ہے ان کو, تو اس موجودہ منصب پہ تو 3-4 مہینے ہی ہوئے ہیں. سر اب امریکہ نے 5000 پاؤنڈ کے گائیڈڈ بامز جو ہیں وہ گرانا شروع کر دی ہیں ٹو پینیٹریٹ میزائل سائٹس اسٹریٹ آف ہارمز کے قریب.
اور اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس نے ایرانین میزائلز کو ادھر سے انٹرسیپٹ بھی کیا ہے، اور دیگر جو نیبرہڈز ہیں آپ کے لیبنان میں they were also hit by fresh اسرائیلی میزائلز. مگر امریکہ کا یہ 5000 پاؤنڈ کے گائیڈڈ بامز گرانا پینیٹریٹ کرنے کے لیے آپ کے میزائل سائٹس along the Strait of Hormuz، آپ کو کیا لگ رہا ہے کتنی دیر تک ایران قوت رکھتا ہے اس اسٹریٹ کو بند کرنے کے حوالے سے، اس کو امریکہ، اسرائیل اور ان کے اتحادیوں کے لیے نو گو ایریا رکھنے کے لیے؟ دیکھیں میں کوئی عسکری ماہر تو نہیں ہوں، میں اس پہ کوئی ایسا کوئی ٹیکنیکل بات کروں، لیکن میں اوورآل جو عوام کا رویہ ہے، جو یہاں پہ میڈیا کے اندر جو چیزیں ہیں، یا جو اس کا ابھی تک کی جو جنگ کی نوعیت ہے، اس کی روشنی میں ایران کا جو ڈاکٹرائن ہے وہ اس عنوان سے، یعنی اپنائے ہرمز کے عنوان سے، وہ کئی لیئرز پہ مشتمل ہے. وہ ایک نہیں ہے کہ وہ بم گرائیں گے تو سب معاملہ ہوگا. وہاں پہ کچھ ایک لیئرز موجود ہیں کہ اگر یہ لیئر نہیں ہوگی تو اگلی لیئر پہ لے کے آئیں گے. اگر مائنز نہیں ہوں گی تو سپیڈی بوٹس آ جائیں گی، سپیڈی بوٹس نہیں ہوں گی تو قریب کے پہاڑوں سے وہ جو میزائل اٹیکس کے لیے جو انہوں نے پلان کیا ہوا، جو چیزیں ہمیں ابھی تک سامنے آئی ہیں، یہ تو وہ ہے کہ جو ہمارے جیسے عام آدمی کو پتہ ہے ان کے پاس کیا کیا نئی نئی چیزیں ہیں، وہ کیا سرپرائز دے سکتے ہیں، یہ تو وقت پہ پتہ چلے گا نا. ابھی تو امریکہ کی دعوے ابھی تک تو غلط ثابت ہوئے ہیں. اس نے کہا تھا کہ 48 گھنٹے کے اندر رجیم بھی چینج ہو جائے گی اور پورا ایران ان کے ہاتھ میں آ جائے گا. اب تو 17-18 دن ہو گئے، ابھی 48 گھنٹے بھی. اور ٹرمپ صاحب ہیں آئے دن میں 3 دفعہ 4 دفعہ اپنا موقف بھی بدلتے رہتے ہیں. نیٹو ان کو چھوڑ رہی ہے. اسلامی ممالک کے اندر عوام کے اندر جو اس وقت شدید نفرت ہے امریکہ کے لیے، ریجن کے اندر جو صورتحال ہے امریکہ کے لیے، امریکہ تو اتنا اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ درست ہے اس کے پاس بڑی ٹیکنالوجی ہے، بم ہے، یہ ہے، لیکن وہ پھر کس لیے اپنے مخالف، اپنے حریف چائنا سے کہہ رہے بھی آؤ میری مدد کرو اپنا ہرمز کو کھولنے کے لیے. ڈاکٹر وہ صاحب، جب آپ کے ایف بی آئی نے ہیڈ منی مقرر کر دیا آپ کے ٹاپ لیڈران کے اوپر، اس کے بعد بھی وہ اپنی نقل و حرکت میں کیوں زیادہ سنجیدگی سے کام نہیں لے رہے؟ علی لاریجانی اپنی بیٹی کو ملنے گئے ان کے اپارٹمنٹ میں. اس ٹائم کے اندر تو چھپے رہنا یا بنکروں میں موجود ہونا چاہیے جب پتہ ہے کہ سر کی قیمت مختص کر دی گئی ہے امریکہ کی طرف سے. پھر آپ کے سسٹم میں ایک بہت ڈیپ پینیٹریشن ہم لوگوں نے دیکھی ہے موساد کی، اور اسی طرح آپ ایران نے آج سویڈش سٹیزن کو بھی ایلیجڈ اسپائنگ کے لیے ایگزیکیوٹ کر دیا ہے. تو یہ جو پینیٹریشن ہے ابھی، چاہے وہ علی لاریجانی کی مثال لے لیتے ہیں سر، یہ ہیومن انٹیلیجنس کے اوپر آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کو لوکیٹ کیا گیا ہے یا ٹیکنیکل انٹیلیجنس اور اے آئی کی مدد سے؟ میرے خیال میں ایرانی سوسائٹی کو سمجھنے کی ضرورت ہے یہ تجزیہ کرنے کے لیے. لاریجانی کہاں پہ چھپے ہوئے تھے؟ وہ تو مختلف قدس ریلی میں بھی سب کے سامنے لاکھوں کی اجتماع میں موجود تھے. اس کے علاوہ بھی جہاں کہیں آنا جانا ہو وہ اوپنلی پھر رہے ہیں. وہ کوئی کسی بنکر میں تو موجود نہیں ہے، کسی خفیہ ٹھکانے پہ موجود تو نہیں ہے کیونکہ انٹیلیجنس فیلور ہو گیا جی، ان کے جگہ کا پتہ چل گیا. وہ عوام میں ہیں، ان کے گھر بھی عوام کے اندر ہیں، عام آبادیوں میں رہتے ہیں. وہ تو کوئی اس طرح کی ان کو، یعنی ان کی شناخت یا ان کو سرچ کرنا کوئی اتنا ایسا سچ کوئی بڑا کام نہیں ہے. لیکن یہ ایک کمزوری ضرور ہے، لیکن دوسری طرف ایک اعزاز بھی ہے. ایرانی عوام اور ایرانی لیڈرشپ کہتی ہے ہم ایک ساتھ ہیں، ایک ساتھ جئیں گے، ایک ساتھ مریں گے، روڈز پہ آئیں گے، روڈز پہ، گھروں میں. جیسے اگر کوئی اور ایرانی گھر میں یا ہاسپٹل میں بمباری کا شکار ہو سکتا ہے تو لاریجانی نے بھی اپنے آپ کو اس کے لیے پیش کیا ہوا تھا. تو یہ سوسائٹی کو سمجھنے کی ضرورت ہے. البتہ اس پہ ہمارے جیسے لوگ جو باہر سے اس چیز کو دیکھتے ہیں اور ضرورت کو محسوس کرتے ہیں، وہاں سے بھی اب یہ سوال اٹھنا شروع ہو رہے ہیں. اور خود ایرانی سوسائٹی کے اندر سے بھی اب یہ آواز کل رات سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں کہ اب ہماری لیڈرشپ کو عوام میں نہیں آنا چاہیے. عوام کہتی ہے کہ ہم قربانی کے لیے تیار ہیں، آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھتے ہوئے سسٹم کو چلائیں، سسٹم آپ چلائیں. روڈز اور عوامی مطالبات اور عوامی مظاہرے اور عوامی پاور کا شو جو ہے وہ ہم کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس کے بعد کوئی تبدیلی آ جائے. ابھی تک تو عوام اور لیڈرشپ اور ایک ہی جگہ پہ اٹھتے بیٹھتے ہیں، ایک ہی مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، ایک ہی جگہ پہ جو ہے وہ باقی ان کی رہائشی عمارتیں بھی کوئی کسی مخصوص جگہوں پہ نہیں ہے، نہ انڈر گراؤنڈ ہے. تو یہ ایک بڑا کمپلیکیٹڈ سا سلسلہ بنتا ہے. اور کتنی ڈیپ پینیٹریشن ہے ابھی تک ایرانی معاشرے کے اندر دیگر اسپائی ایجنسیز کی انکلوڈنگ موساد؟ آپ حیثیت ایک صحافی کس طرح اس کو ایویلویٹ کریں گے؟ بہت اوپن سوسائٹی ہے جی، بہت اوپن سوسائٹی ہے. اس میں بہت زیادہ گنجائش موجود ہے. کوئی اتنی لمبی چوڑی جیسے ایران کو پیش کیا جاتا ہے نا، ہم تو یہاں پہ رہتے ہیں، یونیورسٹیوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، ہمارا میڈیا سے تعلق ہے. یہ جو بتایا جاتا ہے نا اتنی سختیاں ہیں فلاں میں، ایسی بات نہیں ہے. ایران بڑا اوپن سا ملک ہے. اس کے اندر میں اسی لیے کہتا ہوں کہ اس کا اوپن شپ اس کے لیے نقصان کا باعث بنتا ہے کہ کچھ پتہ نہیں ہے ساتھ والے گھر میں کون رہ رہا ہے، وہ کس ایجنسی کا
ہے اور کیا کر رہے ہیں. پھر یہ ہے کہ یہاں پہ بالآخر کئی طرح کے جو ادارے ہیں وہ تو متحرک ہیں. دشمنیاں جتنی زیادہ ہیں اتنی دشمنیاں اتنی زیادہ ایجنسیاں، جتنی ایجنسیاں اتنے زیادہ ایجنٹ. اس بات سے بھی ہم انکار نہیں کر سکتے کہ یہاں پہ کوئی ایجنسی جو ہے نا ان کا کوئی رول نہیں ہو سکتا. یقیناً ان کا رول ہے بالخصوص میڈیا کے اندر. تو یہاں پہ اتنی شدت سے میں ایک آپ کے اس پروگرام کے عنوان سے یہ ایک جس کہتے ہیں نا ایک ریکارڈ کے طور پہ پیش کر سکتا ہوں کہ کسی ملک کے خلاف اس کی اپنی زبان میں اتنے زیادہ نیوز چینل اور دوسرے چینل، ٹی وی چینل اور یوٹیوب نہیں ہوں گے جتنے ایران کے خلاف ہیں. فارسی زبان میں سینکڑوں ایسے چینلز ہیں جو دوسرے ممالک سے چلائے جا رہے ہیں فارسی زبان میں، جو یہاں کی عوام کو گمراہ کرنے کے لیے یا اپنی طرف مائل کرنے کے لیے یا اس حکومت کے خلاف ان کو میدان میں لانے کے لیے، روڈز میں لانے کے لیے جتنا کام ہو رہا ہے. میڈیا تو اس وقت ایسے کہ ابھی میں آپ کے سامنے میں آپ کو دکھا دوں کہ ابھی اس کو آن کروں تو اسرائیل کا جو ہے وہ موساد کا پیغام آ رہا ہے، ادھر سے فلاں کا پیغام آ رہا ہے کہ اس کو جوائن کر لو، یہ کر دو، اس کو یہ کر دو، فلاں جگہ یہ کر دو. اتنی اوپنلی یہاں پہ جو ہے نا اس میڈیا کے ذریعے سے یہاں پہ جنگ جاری ہے. لیکن اس کے باوجود ہم سلام پیش کرتے ہیں اس لحاظ سے یہ جو عوام نے تمام تر پروپیگنڈے اور تمام میڈیا کی بمبارمنٹ کے باوجود بھی جو ہے وہ آپ کو روڈز پہ جو ہے اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے اور امریکہ مرد آباد اور اسرائیل مرد آباد اور اپنے نئے اور رہبر سر کے آخری ساتھ سوال، عقیدے مجتبیٰ عہد کرتے نظر خامنئی آتے. کی ابھی تک کوئی پبلک اپیرنس نہیں ہوئی اور ان کے علیل ہونے اور بیمار ہونے یا ان کو نقصان کے حوالے سے بہت سی خبریں آئی ہیں. کبھی ٹانگ کی بتایا جاتا ہے، کبھی پیرالسس کا بھی ایک سائڈ پہ بتایا جاتا ہے. اس پہ کوئی معلومات ہیں آپ کے پاس؟ جی میرے پاس تو جو میڈیا کے اندر ہیں یا کسی حد تک ہم جو چونکہ خود میڈیا سے متعلق ہیں، یونیورسٹی سے بھی میرا تعلق ہے، تو اس لحاظ سے وہاں کی حد تک جو انفارمیشن ہے وہ تو ان کی پہلی ایک تصویر بھی سامنے آئی تھی. اس تصویر میں ان کا ایک بازو زخمی تھا، ایک ٹانگ زخمی تھی. اس حد تک تو وہ ان کی تصویر آ چکی ہے جو ہے باقاعدہ منظر عام پہ. دوسرا یہ ہے کہ جو جس طرح سسٹم چل رہا ہے اور جس طرح قیادت اور عوام کے درمیان یہ تعلق ہے، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ بھرپور جو ہے وہ اپنی پوری فعالیت کے ساتھ وہ ایکٹیو ہے، سرگرم عمل ہے، اپنے کاموں کو انجام دے رہے ہیں. دیکھیں ابھی نیشنل سیکیورٹی کے یہ جو ڈاکٹر لاریجانی شہید ہوئے ہیں تو فوراً اس کو ریپلیس کر دیا گیا. اس طرح جو کمانڈر جو ہیں وہ شہید ہوتے ہیں یا کوئی بھی اہم عہدیدار شہید ہوتا ہے ود ان نو ٹائم جو ہے وہ سب کا سب جو ہے وہ اس کو ریپلیس کر کے سسٹم کو پھر سے بحال کر دیا جاتا ہے. پھر شہر کے اندر، ملک کے اندر جو جتنی عوامی خدمات کی ایکٹیویٹیز ہیں، عام ضروریات کی چیزیں ہیں، جو سسٹم ہے وہ تو چل رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ پورا جو ایک قیادت کا چین ہے وہ ظاہر ہے ولی فقیہ جس کو یہاں پہ کہتے ہیں یعنی رہبر کہتے ہیں، یعنی جو سید مجتبیٰ خامنئی ہیں، تو اس سے لے کے نیچے تک آتا ہے. تو اس چیز کے جو ظواہر نظر آ رہے ہیں اس کے مطابق تو یہ ہے کہ وہ ایکٹیو ہیں اور پورے اپنے ان کا ہولڈ ہے اور بڑے سموتھلی اس سسٹم کو چلا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر راشد نقوی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. آج کے لیے اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.